میرا نام تنزیلہ ام حبیبہ ہے اور ہماری بہت زیادہ کاسٹ ہوتی ہیں لیکن مین جو شیلٹر میں جا کے شیدی بنتی ہے, چاہے کوئی بلالی یا کمرانی کچھ بھی خود کو کہتا ہو, لیکن فائنلی ہم سب کی کاسٹ جو بھی بلیک یہاں پہ موجود ہیں وہ سب شیدی کہلانا پسند کرتے ہیں اور ہم لوگ شیدی ہیں. میری ایجوکیشن ماسٹرز کمپیوٹر سائنس ہے. یورپ میں غلام رکھنے پہ پابندی آ گئی تھی, اس کے بعد تنزانیہ میں ایک منڈی قائم کی گئی اور وہاں سے جو بھی بلیکس تھے ان کو وہاں سے ان کو موو کیا جاتا تھا شپس کے تھرو مختلف جگہوں پہ. جس شیدی کمیونٹی کو شاید میرے خیال ہے پہچان ہی پیپلز پارٹی نے دی ہے, بلاول بھٹو صاحب نے دی ہے. ہمارے شیدی کاؤنٹ نہیں ہوا کرتے تھے, ہم کسی کو پتہ نہیں تھا کہ پاکستان میں بھی شیدی رہتے ہیں. بلاول صاحب نے ہمیں, میں تو یہ کہوں گی بلاول صاحب نے امریکہ کی طرح ہمیں ڈھونڈا جس طرح کولمبس نے امریکہ کو ڈھونڈا. ہم وہ جو چند سکوں کے عوض بک کر آئے تھے, انہوں نے اپنے آپ کو تو بدل لیا, زمین نے ہمیں پیار بھی دے دیا, لیکن کچھ خاص طبقے کی سوچ نہیں بدل سکے ہم. بہت کوشش کے باوجود شیدی ہمارے لیے گالی بنتی جا رہی تھی. جب میں نامنیٹ کیا چیئرمین صاحب نے مجھے ایز اے چیئر پرسن ایم سی ماتلی کے لیے, تب ایک مخصوص سوچ کا یہ کہنا تھا, یہ عورتیں جو کہ صرف برتن مانجنے کے لیے, گھر کا جھاڑو دینے کے لیے ہیں, یہ چیئر پرسن بنیں گی, ہمیں لیڈ کریں گی اور ہم ان کے پیچھے بیٹھیں گے, اٹس امپاسبل. بیسیکلی اب ہمیں شیدی کہا جا رہا ہے, لیکن ہم کیا ہیں اس کو دیکھنے کے لیے بابا نے ریسرچ کی تھی, جس میں انہوں نے مطلب یہ پتہ چلا کہ ہم لوگ تنزانیہ سے آئے ہیں. دین پھر انہوں نے وہ ملے کچھ تنزانین لوگوں سے, اور پھر میری سسٹر کی شادی تنزانیہ میں کی گئی کی پونزا فیملی میں. میری دوسری سسٹر کی شادی گھانا میں ہوئی ہے, سرپونگ ان کا ٹرائب ہے, گھانن ہے, افریقن ہے. شیدی ورڈ جو مطلب ہمیں اس وقت کہا جاتا تھا جب ہمیں ہماری انسلٹ کرنی ہو, میں یہ چاہتی ہوں, میری یہ ڈریم ہے کہ جب شیدی کہہ کے پکارا جائے تو وہ ریسپیکٹ ہو. کل جو میری نیکسٹ جنریشن آئے تو ان چار بچوں میں بیٹھے ہوئے جب کسی بچے کو شیدی کہہ کے بلایا جائے تو وہ ریسپیکٹ فیل کرے.